الشرط الرابع رفع الحدث، وهو الوضوء المعروف وموجبه الحدث، وشروطه 10: الإسلام والعقل والتمييز والنية واستصحاب حكمها بألا ينوي قطعها حتى تتم الطهارة وانقطاع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. قال الله تعالى: وأقيم الصلاة. قال الله تعالى: وأقيم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. نماز کو قائم کرو، یقیناً نماز بے حیائی اور منکر کاموں سے روکتی ہے. یعنی اگر انسان اخلاص کے ساتھ سچی نماز پڑھ رہا ہے اور پھر نماز ہی کے اندر دعا کر رہا ہے کہ اللہ رب العالمین اس کو برائیوں سے اور گناہوں سے بچائے، تو یقیناً یہ نماز اس کو ان تمام برائیوں سے بچا لے گی. اور اگر انسان سے گناہ ہو گئے تو اللہ رب العالمین اس نماز کے ذریعے ان گناہوں کو معاف کر دے گا. کتاب جس کی شرح جاری ہے، کتاب الصلاة یا کتاب شروط الصلاة لمحمد بن عبد الوہاب السلیمان التمیمی، شروط الصلاة میں سے تقریباً 3 شرطیں اس کی تفسیر ہو چکی ہے، شرح ہو چکی ہے: الاسلام والعقل والتمیز. چوتھی شرط نماز کی وہ وضو ہے. وضو کے بارے میں تو وضو کے جس طرح نماز کی شرطیں ہیں اور رکن ہیں اور فرائض ہیں، اسی طرح وضو کے بھی شروط ہیں اور شرائط ہیں، تو پھر اس کی تفسیر اور شرح جاری تھی. کچھ شرائط جو نماز کے اندر تھے وہی شرائط وضو کے اندر بھی ہیں، جیسے اسلام ہے، عقل ہے، تمیز ہے، اور اسی طرح نیت کے بارے میں گزرا جو چوتھی شرط ہے وضو کی، اور نیت کا ساتھ میں جاری رکھنا ہر عبادت میں اس کے بارے میں بھی گزرا. چھٹی شرط ہے وضو کی آج: وانقطاع موجبن، وضو کو واجب کرنے والی چیز کا منقطع ہو جانا. یہ چھٹی شرط ہے آپ کی کتاب میں. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ قضا حاجت میں جائیں، پیشاب کے لیے یا پاخانہ کے لیے، یا انسان کی ہوا خارج ہو، تو جب تک کہ انسان کی قضا حاجت مکمل نہ ہو جائے، انسان فارغ نہ ہو جائے، تب تک وضو نہیں کر سکتا ہے. یعنی وضو کے لیے شرط ہے کہ آپ مکمل پیشاب سے اور پاخانے سے فارغ ہو جائیں اگر انسان کو اس چیز کی ضرورت ہے. یہ شرط بدیہی اور معروف چیز ہے، لیکن پھر بھی علماء نے ذکر کیا ہے تاکہ اچھی طرح ہمیں یہ چیزیں سمجھ میں آ جائیں. یعنی انسان قضاء حاجت کر رہا ہے، پیشاب کر رہا ہے، تو جب تک کہ پیشاب سے فارغ نہ ہو جائے، صفائی نہ کر لے، تب تک وضو نہیں کر سکتا ہے. کیونکہ وضو کے نواقد میں سے ایک نواقد یہ ہے کہ انسان پیشاب کرے یا پاخانے کے لیے جائے یا ہوا خارج ہو جائے، تو اسی لیے علماء نے یہ شرط لگائی ہے کہ جب تک انسان مکمل قضاء حاجت سے فارغ نہ ہو جائے، ایک چھینٹا بھی باقی نہ رہے، تب تک وضو نہیں کر سکتا ہے. یعنی آپ پیشاب کر رہے ہیں، اثنائے قضاء حاجت کبھی وضو نہیں کر سکتے ہیں. یہ چیز بدی اور معروف چیز ہے، لیکن علماء نے سمجھانے کے لیے یہ چیز پیش کی ہے. انسان کی ہوا خارج ہو رہی ہے، پیشاب ہو رہا ہے، تو جب تک یہ چیز ختم نہ ہو جائے، مکمل انسان فارغ نہ ہو جائے، تب تک انسان وضو نہیں کر سکتا ہے. تو جیسا کہ گزرا کہ یہ چیز سمجھانے کے لیے علماء نے بیان کی ہے، ورنہ یہ چیز عام چیز ہے جس کو ہر مسلمان اور ہر مصلی نماز پڑھنے والا اس چیز کو جانتا ہے. تیسری چیز ہے، یعنی چھٹی شرط: استنجاون اور استنجمار قبلہو. وضو سے پہلے شرط ہے کہ آپ استنجا کر لیں یا استنجمار کر لیں. یہ جب پیشاب یا پاخانہ جب انسان کو اس کی ضرورت ہو، تو وہاں پر استنجا اور استجمار کی ضرورت ہے. اگر انسان کی ہوا خارج ہو جائے اور وضو نہیں ہے، تو ایسی صورت میں صرف اس کو وضو کرنا پڑے گا، استنجا کی اور استجمار کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر انسان قضاء حاجت کے لیے گیا ہے، پیشاب کے لیے یا پاخانہ کے لیے، تو وہاں پر استنجا کی ضرورت ہے اور استجمار کی. استنجا کا معنی ہے پانی سے ناپاکی کو صاف کرنا، پیشاب کو یا پاخانے کو پانی سے صاف کرنا، پانی کے ذریعے صفائی کرنا. اور استجمار کی معنی ہے پتھر یا ڈھیلے وغیرہ کے ذریعے اپنی گندگی کو اور ناپاکی کو صاف کرنا، پتھر کے ذریعے یا ڈھیلے وغیرہ کے ذریعے، یا اس کی جگہ پر جو بھی خشک چیز ہو جس کے ذریعے گندگی پاک ہو جائے، صاف ہو جائے، تو اس سے بھی جائز ہے.
یہاں پر انہوں نے یہ شرط لگائی ہے کہ وضو سے پہلے شرط ہے کہ آدمی استنجا کر لے یا استجمار کر لے. استجمار کے معنی ہے پتھروں کا استعمال کرنا, اور اسی کے معنی میں جو چیز ہوگی وہ بھی شامل ہے. تو یہ اس شخص کے لیے شرط ہے جس شخص کو وضو سے پہلے قضاء حاجت کی ضرورت پڑی ہو, پیشاب کے لیے, پاکھنے کے لیے. لیکن دوسرے شخص کے لیے جس کو اس چیز کی ضرورت نہ ہو تو اس کے لیے یہ شرط نہیں ہے. پانی سے استنجا کرنا یہ سب سے بہتر ہے. امام بخاری رحمہ اللہ نے باب الاستنجاء بالماء, پانی کے ذریعے استنجا کرنا. استنجا کا معنی ہے, استنجا اصل میں ماخوذ ہے نجوہ, یعنی کامیابی حاصل کرنا. یعنی انسان ناپاکی سے کامیابی حاصل کرتا ہے تو پانی کے ذریعے انسان اپنی ناپاکی کو صاف کرے. یہ باب امام بخاری رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے کتاب الوضو کے اندر, تاکہ یہ بتائے کہ پانی کے ذریعے بھی ناپاکی دور ہوتی ہے. پہلے کے لوگ پانی کم استعمال کرتے تھے, پہلے پانی کم تھا اسی لیے لوگ پانی کم استعمال کرتے تھے, خاص کر کے گندگی کو صاف کرنے کے لیے. اور پانی ہونے کے باوجود بھی پانی کو استعمال نہیں کرتے تھے. اس کی وجہ یہ تھی, جیسے کہ حذیفہ بن یمان کہتے ہیں کہ کیا میں اپنے ہاتھ کو گندگی سے ملاؤں, یعنی میرا اس طرح جو ہاتھ ہے وہ گندا ہو جائے گا. اسی لیے وہ لوگ پتھر استعمال کرتے تھے, پانی کا استعمال نہیں کرتے تھے. بلکہ امام مالک نے اس چیز کا انکار کیا کہ پانی کا استعمال ہی نہ کیا جائے. اسی طرح عبداللہ بن عمر سے بھی مروی ہے. تو پانی کا وہ استعمال نہیں کرتے تھے, ایک تو پانی کی قلت تھی, دوسری چیز گندگی سے ہاتھ کو نہ ملے, یعنی گندگی سے ہاتھ کا ملاپ نہ ہو, گندگی ہاتھ میں نہ لگے. اسی لیے بھی وہ ہاتھ سے صفائی نہیں کرتے, بلکہ پتھر لے کر پتھر کے ذریعے اپنی صفائی کرتے تھے. اور یہ چیز مشہور تھی, اور آج بھی بہت سارے علاقوں میں یہ چیز موجود ہے. اور اسی طرح ہر کسی کو یہ چیز پیش آ سکتی ہے, جنگل وغیرہ میں, کھیت وغیرہ میں جہاں پانی کا وجود نہ ہو یا پانی ختم ہو جائے تو کیا کرے انسان, ان پتھروں وغیرہ کا استعمال کر سکتا ہے. تو اسی لیے یہ پانی کا استعمال نہیں کرتے تھے. تو امام بخاری نے یہ باب اسی لیے ذکر کیا کہ اللہ کے رسول نے پانی کا استعمال کیا ہے, اور اللہ رب العالمین نے قرآن کے اندر پانی اسی لیے نازل کیا ہے. دوسری چیزیں بھی ہیں پانی کے فائدے, لیکن ان میں سے ایک ضروری چیز ہے کہ انسان اس کے ذریعے صفائی اور ستھرائی حاصل کرے. وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا, اور ہم نے آسمان سے پانی اتارا جو خود بھی پاک ہے اور پاک کرنے والا ہے. وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً لِّيُطَهِّرَكُم بِهِ, اور اللہ رب العالمین نے تمہارے اوپر آسمان سے پانی اتارا تاکہ تم کو پاک اور صاف کرے. تو پانی کے ذریعے پاکی اور صفائی حاصل کی جاتی ہے. باب الاستنجاء بالماء, پانی کے ذریعے استنجاء کرنا, پاکی حاصل کرنا. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یخرج لحاجت ہی, کہ اللہ کے رسول اپنے قضاء حاجت کے لیے نکلتے. فاحمل انا فاجی انا و غلام مانا اداوت بالمائن, تو میں اور میرے ساتھ ایک غلام ہوتا, جب اللہ کے رسول قضاء حاجت کے لیے نکلتے ہیں تو میں اور میرے ساتھ ایک لڑکا اور ہوتا, پانی کے برتن کو لے جاتے ہیں تاکہ اللہ کے رسول اس کے ذریعے استنجا کرے, پاکی حاصل کرے. تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ اللہ کے رسول نے پانی کا استعمال کیا ہے, کیونکہ کچھ علماؤں نے تقریباً امام مالک یا دوسرے ہیں, انہوں نے یہ کہا ہے کہ اللہ کے رسول نے پانی کا استعمال نہیں کیا ہے. تو امام بخاری رحمہ اللہ نے ایسے لوگوں کے لیے یہ بیان کیا ہے کہ نہیں, اللہ کے رسول نے پانی کا استعمال کیا ہے, کیونکہ جیسا کہ معلوم ہوا کہ پہلے لوگ پانی کم استعمال کرتے تھے. تو اسی لیے وضو کی ایک شرط ہے باب الاستنجاء قبلہ, وضو سے پہلے استنجا کرنا جب اس کو ضرورت ہو. دوسری چیز انہوں نے ذکر کیا استنجا, استجمار, پتھروں کا استعمال کرنا. تو امام بخاری رحمہ اللہ نے پتھروں کے استعمال کے لیے بھی باب ذکر کیا ہے, باب الاستجمار بالاحجار, پانی پتھروں کے ذریعے پاکی کو حاصل کرنا. پتھر کے ذریعے پاکی حاصل ہوتی ہے, ڈیلے کے ذریعے, اسی طرح ہر خشک چیز کے ذریعے. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ اتبع تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم وقد خرج لحاجت ہی, کہ میں نے اللہ کے رسول کا پیچھا کیا اور اللہ کے رسول قضاء حاجت کے لیے نکلے تھے. وکان اللہ یلتفت, اور اللہ کے رسول پیچھے مڑ کر نہیں دیکھتے. فدنوت منہ, تو میں اللہ کے رسول کے قریب ہوا تو اللہ کے رسول نے مجھ سے کہا ابغینی احجارن, پتھروں کو لے کے آؤ, پتھروں کو تلاش کرو. ولا تاتین بعظم ولا روسا, اور ہڈی کو اور گوبر کو مت لانا,
یا لید کو مت لانا، یعنی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام قضاء حاجت کے لیے گئے اور اللہ کے رسول نے پتھروں کی تلاش کی، پانی نہ ہونے کی وجہ سے یا کسی اور علت کی وجہ سے، کیونکہ پتھروں سے پاکی حاصل کرنا اگرچہ پانی موجود ہو تو وہ صحیح ہے، یعنی پانی موجود ہے اس کے باوجود بھی آپ نے پتھر سے صفائی حاصل کی ہے یا خشک چیز کے ذریعے اور وہ گندگی دوسری جگہ نہیں پھیلی ہے، تو ایسی صورت میں وہ پاکی صحیح ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، آپ پاک ہو گئے، آپ کی گندگی صاف ہو گئی۔ تو اللہ کے رسول نے پتھر تلاش کیے اور اللہ کے رسول نے ایک چیز بیان کی کہ ہڈی کو اور گوبر کو مت لانا۔ ایک روایت میں ہے کہ یہ جنوں کا کھانا ہے، جنوں کا کھانا ہے، تو مومن جن یا وہ جن ہیں وہ بھی ایک مخلوق ہے، ان کا کھانا ہے، تو ہم اس چیز کو گندگی اس سے صاف نہ کریں۔ دوسری چیز ہے اللہ کے رسول میں انہما لا یطہران ہے کہ وہ پاک نہیں کرتے، کیونکہ ہڈی چکنی ہوتی ہے اس کے ذریعے صفائی نہیں ہوتی، اور ہڈی کے مثل جو بھی چیز ہوگی اس کے ذریعے بھی صفائی نہیں ہوگی، جیسے کانچ ہے، شیشہ ہے، جو بھی چیز ہو جس کے ذریعے صفائی نہ ہو سکتی ہو تو اس کے ذریعے صفائی نہیں کی جا سکتی، اور اسی طرح گوبر یا لید جو ناپاک ہیں اس کے ذریعے بھی صفائی نہیں ہوتی، ایک تو صفائی نہیں ہوتی اور دوسری چیز جیسے گدے کی لید ہے تو اللہ کے رسول نے اس کے بارے میں فرمایا ان ہارکس وہ ناپاک ہے، تو اس سے صفائی نہیں ہوتی۔ تو ایک ناپاک چیز کے ذریعے اور اسی طرح جس چیز کے ذریعے صفائی نہ ہو سکتی ہو ہڈی کی مثل تو اس سے بھی صفائی نہیں ہوتی، تو اللہ کے رسول میں پتھر لے کے آؤ۔ تو ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں پتھر لے کے آیا اللہ کے رسول کے پاس، فوضعته عند جنبه، تو اللہ کے رسول کریم میں نے پتھر کو رکھا، جب اللہ کے رسول نے قضاء حاجت کر لی، فاتبعه بهن، تو اللہ کے رسول نے پتھر کے ذریعے اپنی پاکی اور صفائی کی، جس سے یہ معلوم ہوا کہ پتھر کے ذریعے صفائی کرنا یہ پانی ہی کی صفائی کی طرح ہے، بلکہ جیسا گزرا کچھ علماء پانی کے ذریعے ناپسند کرتے تھے اور کہتے تھے کہ پانی ایک کھانے کی چیز ہے، پینے کی چیز ہے، ایک انسان کی غذا ہے، اس کے ذریعے کیسے ناپاکی حاصل کریں، تو یہ علماء کا قول ہے، لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پانی کے ذریعے صفائی کی جاتی ہے۔ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام قضاء حاجت کے لیے بیت الخلاء آئے، وَأَمَرَنِي أَنْ آتِيَ بِثَلَاثَةِ أَحْجَارٍ، اور مجھے اللہ کے رسول نے حکم دیا کہ میں تین پتھر کو لے کے آؤں، فَأَتَيْتُ بِحَجَرٍ وَرَوْسًا، تو میں دو پتھر لے آیا اور ایک لید لے کے آیا، تو اللہ کے رسول نے دو پتھر لے لیے، وَأَلْقَى الرَّوْسَ، اور جو لید گوبر تھا اللہ کے رسول نے اس کو پھینک دیا اور کہا اِنَّ هَارِكْسٌ، یہ ناپاک ہے، جسے یہ معلوم ہوا کہ کم سے کم تین پتھر ہونے چاہیے صفائی کے لیے، یعنی اگر آدمی پتھر کے ذریعے صفائی کر رہا ہے تو ایسی سر میں کم سے کم تین پتھر ہونے چاہیے، اور اگر تین پتھر سے صفائی نہیں ہو پا رہی ہے تو تین سے پانچ، پانچ سے سات، جتنے میں صفائی ہو سکے، لیکن طاق ہونے چاہیے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا ومن استجمر فلیوتر، اور جو استجمار کرنا چاہے یعنی پتھر کے ذریعے صفائی کرنا چاہے تو وہ طاق لے، جفت نہ لے۔ تو اللہ کے رسول نے تین منگائے اور جس سے بھی صفائی اور اگر ضرورت پڑے تو اور لے سکتا ہے۔ تو یہ پتھروں کے بارے میں صفائی ہے۔ اب کون بہتر ہے، پانی سے صفائی بہتر ہے یا پتھروں سے؟ تو علماء میں اس کا اختلاف ہے، لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پانی کی صفائی پتھروں سے زیادہ بہتر ہے، اور اگر پانی کے ذریعے پتھروں کے ذریعے صفائی کی جائے بعد میں پانی استعمال کیا جائے تو یہ سب سے بہتر ہے، سب سے بہتر۔ پہلے آدمی اپنی گندگی پتھر کے ذریعے یا کوئی خشک چیز کے ذریعے صفائی کر لے، بعد میں پانی استعمال کرے تو یہ سب سے بہتر چیز ہوگی، خاص کر کے جنگل وغیرہ میں جہاں میں پانی پتھر وغیرہ پائے جاتے ہیں۔ اسی کے بارے میں سورۃ توبہ کی ایک آیت جس میں اللہ نے فرمایا لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ لِلتَّقْوَى مِنْ أَوَّلِ يَوْمٍ أَحَقُّ أَن تَقُومَ فِيهِ رِجَالٌ يُحِبُّونَ أَن يَتَطَهَّرُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُطَّهِّرِينَ۔ یہ آیت اہل قبا کے بارے میں نازل ہوئی، اہل قبا کے بارے میں نازل ہوئی۔ اس آیت کا پس منظر الگ ہے، لیکن جو کہنے کا مقصود یہاں پر ہے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ نے بتایا کہ اس مسجد کے اندر، مسجد قباء کے اندر ایسے لوگ ہیں جو پاکی کو پسند کرتے ہیں، جو پاکی کو پسند کرتے ہیں، صفائی کو پسند کرتے ہیں، پھر اللہ ایسے لوگوں کو پسند کرتا ہے۔ تو یہ اہل قباء کے بارے میں پوچھا گیا کہ کیوں اللہ نے تمہاری فضیلت بیان کی ہے، تمہاری تعریف کی ہے، تو کہا کہ ہم نستنجی بالماء، پانی کے ذریعے صفائی حاصل کرتے ہیں، پانی کے ذریعے صفائی حاصل کرتے ہیں۔ کچھ روایت میں ہے کہ پتھروں کے بعد پانی استعمال کرتے ہیں، لیکن علماء کہتے ہیں کہ یہ لفظ صحیح نہیں ہے، صحیح یہ ہے کہ پانی کے ذریعے صفائی کرتے تھے، جس سے یہ معلوم ہوا کہ
کہ پانی کے ذریعے صفائی کرنا بھی بہتر اور افضل ہے، پتھروں سے کئی درجہ افضل ہے، لیکن پتھروں کے ذریعے بھی صفائی کی جا سکتی ہے، حاصل کی جا سکتی ہے۔ پتھروں کی جگہ پر اور بھی کوئی چیز ہو، خشک لکڑی وغیرہ ہو، خشک چیز ہو، یا ٹیشو پیپر ہے، یا کوئی بھی چیز ہو جو خشک ہو جس کے ذریعے صفائی ہو سکتی ہو، تو وہ بھی جائز ہے۔ کیونکہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا کہ پتھر لے کے آؤ اور ہڈی کو اور لید کو مت لانا، جس سے معلوم ہوا کہ اور اگر چیز مل جائے اس کے علاوہ تو اس سے کر سکتے ہیں۔ اور علماء کا تقریباً اس پر اگرچہ تھوڑا اختلاف ہے، لیکن کچھ علماء، اکثر علماء کہتے ہیں کہ کسی بھی چیز سے جسے صفائی ہو سکتی ہو آپ اسے صفائی کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر جو چھٹی شرط ہے وضو کے لیے وہ یہ ہے کہ آپ استنجا کر لیں یا استجمار کر لیں۔ استنجا پانی کو استعمال کریں یا استجمار پتھروں کو استعمال کریں، یہ اس صورت میں شرط ہے جب کہ آپ کو قضاء حاجت لگی ہو، آپ پیشاب کے لیے گئے ہوں یا پائخانہ کے لیے گئے ہوں، قضاء حاجت کے لیے گئے ہوں، تب یہ آپ کے لیے چیز ضروری ہے، ورنہ ضروری نہیں ہے۔ یعنی انسان کی اگر ہوا خارج ہو گئی تو انسان کے لیے لازم نہیں ہے کہ انسان پانی یا پتھر کا استعمال کرے، کیونکہ اس چیز کا کوئی اثر نہیں ہوتا ہے۔ کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں کہ ہوا نکلنے کے بعد، ہوا خارج ہونے کے بعد وضو ٹوٹ گیا تو پیشاب پانی استعمال کرتے ہیں یا کوئی چیز استعمال کرتے ہیں، لیکن یہ صحیح نہیں ہے۔ صحیح یہ ہے کہ پیشاب اور پائخانے کے لیے صرف پانی یا پتھر استعمال کیے جائیں گے۔ تو یہ کون سی شرط ہے؟ چھٹی شرط ہے۔ اگر اس کے اندر کوئی سوال ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں، بعد میں انشاءاللہ جو ساتویں شرط ہے اس کی طرف منتقل ہوتے ہیں۔ پانی اور پتھر کے علاوہ جو اور چیز ہم استعمال کرتے ہیں پاکی حاصل کرنے کے لیے، صرف اور صرف ٹیشو پیپر یوز کرو، اس کے بعد کوئی پانی یا پتھر یوز نہیں کرنا ہے، کہ یہ کافی ہو جائے گا؟ کافی ہو جائے گا، کیونکہ یہ پتھر کے قائم مقام ہے۔ وہ بھی تین استعمال کرتے، اب تین کا مطلب یہ ہے تین استعمال کریں گے، تین بار یا تین پیپر۔ اب جیسے پتھر ایک ہی پتھر ہوتا ہے، اگر اس کی تین نوک ہیں تو وہ تین نوک تین پتھر کے کام کرے گی، اس میں بھی کوئی حرج نہیں۔ یعنی تین پتھر الگ لائیں اور اس کے ذریعے صفائی حاصل کریں، یا تین ایک پتھر ہے اس کی تین نوک ہے تو ایسی صورت میں وہ تین پتھر کے قائم مقام ہوا۔ تو اسی طرح ٹیشو پیپر ہے، وہ بھی اس طرح سے استعمال کیا جائے گا، تین استعمال کیا، یا اگر اس کو بڑا پیپر ہے تو اس کو الگ الگ آپ موڑ موڑ کر کے استعمال کر سکتے ہیں، جیسے کہ آج کل صفائی کی جاتی ہے تو وہ بھی قائم مقام پتھروں کے ہے اور اس سے صفائی ہو گیا، اگرچہ پانی استعمال نہیں کیا۔ لیکن علماء کہتے ہیں کہ اگر گندگی یا ناپاکی، پیشاب ہو یا پائخانہ، اگر اس جگہ سے جہاں سے وہ چیز نکلتی ہے دوسری جگہ پڑ گئی، یعنی ران پر یا کسی اور چیز پر لگ گئے پیشاب یا پائخانہ، تو ایسی صورت میں وہاں پر پانی استعمال کرنا ضروری ہے، وہاں پر پانی استعمال کرنا ضروری ہے۔ یعنی اصلی جگہ سے اگر وہ گندگی منتقل ہو گئی تو دوسری جگہ کے لیے پانی استعمال کرنا ضروری ہے، کیونکہ پھر وہاں سے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے یہ چیز آسان کیا ہے مشقت دور کرنے کے لیے، اب دوسری جگہ تو پھر گندگی وہاں سے جلدی دور نہیں ہوگی، اسی لیے وہاں پر پانی استعمال علماء کہتے ہیں کرنا ضروری ہے۔ الا یہ کہ اگر پانی نہ ہو تو پھر مجبوری، وہ ایک الگ شکل ہے، جس سے بھی صفائی جتنی ہو سکے اتنی بہتر ہے۔ اب شاید شیخ مشتاق صاحب کا بھی درس ہے، اور اس کے بعد جو شرط ہے طہوریت مائن و احباط ہو، پانی کا پاک ہونا اور اس کا جائز ہونا، تو ابھی تک وہ آئے نہیں ہیں، انشاءاللہ پانچ منٹ میں یہ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ پانی کا پاک ہونا اور پانی کا جائز ہونا، یہ شرط ہے وضو کے لیے، دونوں چیز ایک ہی ہے۔ یعنی شیخ محمد بن عبد الوہاب نے پانی کو پاک ہونا اور اس کا جائز ہونا دونوں کو ایک ہی شرط میں ذکر کیا، یہ ساتویں شرط ہے۔ پانی کا پاک ہونا اس کا مطلب ہے کہ پانی اگر ناپاک ہے تو اس سے وضو نہیں ہوگا، تو پانی شرط وضو کے لیے شرط ہے کہ پانی پاک ہو، اور پانی کیسے پاک ہوگا کیسے ناپاک ہوگا یہ ایک الگ اور لمبا مسئلہ ہے۔ لیکن بہرحال پانی جس کو آپ پانی کہیں اس سے وضو کرنا جائز ہے اور وہ پانی پاک ہے، اور ندی کا پانی، دریا کا پانی، چشمے کا پانی، کوئی بھی پانی ہو جس کو آپ پانی کہتے ہیں اس سے وضو کرنا جائز ہے، غسل کرنا جائز ہے۔ اللہ نے پانی کے بارے فرمایا وانزلنا من السماء ماء طہورا، ہم نے آسمان سے اتارا پانی جو پاک ہے، خود پاک کرنے والا ہے۔ تو پانی کی تین قسمیں ہیں، ایک پانی بذات خود پاک ہو لیکن پاک کرنے والا نہ ہو،
بذات خود پاک ہو لیکن پاک کرنے والا نہ ہو. جیسے کوئی پانی ہے آپ نے اس میں شکر ڈال دی یا اس کو شربت بنا لیا تو وہ پانی ہے لیکن خود پاک ہے, پاک نہیں کر سکتا, اسے آپ وضو نہیں بنا سکتے. دوسرا پانی مطلقاً پانی, خود پاک ہے دوسرے کو پاک کرنے والا ہے. جیسے عام پانی ہم لوگ استعمال کر رہے ہیں, کوئی ندی کا پانی, دریا کا پانی, کنویں کا پانی, سب پانی ہے اور یہ خود پاک ہے دوسروں کو پاک کرنے والا ہے. تیسری پانی قسم ہے, تیسری ناپاک پانی. اور ناپاک پانی کب ہوتا ہے؟ جب اس کے اندر کوئی ناپاک چیز پڑ جائے اور اس کے رنگ اور بو کو الا ما غلب علی طعمہ ولونہ وریحہ, اس کے رنگ یا بو یا مزے کو بدل دے تو پانی اس کے ذریعے ناپاک ہو جائے گا. لیکن علماء کہتے ہیں کہ اگر پانی زیادہ ہو, پانی زیادہ ہو اس میں ناپاکی پڑے تو ایسی صورت میں جب تک یہ تین اوصاف نہ بدلیں, بو, مزہ اور اسی طرح اس کا رنگ, تب تک وہ پانی پاک ہے. تب تک وہ پانی کیا ہے؟ پاک ہے. اگر جو اس میں ناپاکی پڑ گئی ہے لیکن پانی زیادہ ہے اور اس گندگی کا پانی پر کوئی اثر نہیں ہے تو وہ پانی پاک ہے. جیسے دریا وغیرہ ہے, ندیا وغیرہ ہے, اس میں گندگیاں لوگ پھینکتے رہتے ہیں پھر بھی کیا ہے؟ وہ پاک ہے, کیونکہ پانی ایسا ہے وہ گندگی کو اٹھا نہیں دیتا, یعنی گندگی اس میں کوئی اثر نہیں کرتی ہے. پھر علماء کہتے ہیں کہ اگر گندگی ناپاکی کم پانی میں پڑ جائے تو ناپاک ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ تو کچھ علماء کہتے ہیں کہ اگر ناپ پانی کم ہے, 10 لیٹر ہے, 20 لیٹر ہے اور اس میں ناپاکی پڑ گئی ہے تو وہ پانی ناپاک ہو جائے گا, وہ پانی ناپاک ہو جائے گا. لیکن کچھ علماء کہتے ہیں کہ نہیں, جب تک اس کے رنگ اور بو اور مزہ نہ بدلے تب تک وہ پانی ناپاک نہیں ہوگا. لیکن صحیح ہے کہ اگر پانی کم ہے تو ایسی صورت میں پانی ناپاک ہو جائے گا, اگر زیادہ ہے تو ناپاک نہیں ہوگا جب تک اس کا رنگ بو وغیرہ نہ بدلے. ایک حدیث ہے جس میں تھوڑا سا اختلاف ہے لیکن اکثر علماء اسی پر عمل کرتے ہیں اور اسی کو ذکر کرتے ہیں. اذا بلغ الماء قلتین لم يحمل الخبث, جب پانی دو قلہ, دو میٹکوں کے برابر پہنچ جائے تو گندگی کو نہیں برداشت کرتا ہے, یعنی اس میں گندگی ناپاک نہیں ہوتا ہے. اور دو مٹکے قلال حجر, اس کا وزن علماء نے تقریباً کیا ہے, 200 کلو, تقریباً 200 کلو, یعنی 200 کلو سے اگر کم پانی ہے اس میں ناپاکی پڑ رہی ہے تو ناپاک ہو جائے گا, اگر زیادہ ہے تو جب تک اس کا رنگ اور بو اور مزہ نہ بدلے تب تک وہ پانی ناپاک نہیں ہوگا. جی, تو یہ جو رنگ بو اور مزہ ہے اس میں سے ایک پایا جائے نا؟ ہاں, ایک پایا, کوئی بھی ایک پایا جائے, کوئی بھی ایک پایا جائے. اب اگر پانی ہے اس کے اندر پاک چیز پڑ گئی, جیسے آٹا پڑ گیا, صابن پڑ گیا, تو جب تک آپ اس کو پانی کہتے ہیں, پانی پر اس چیز کا اثر زیادہ نہیں ہے تب تک اسے آپ وضو کر سکتے ہیں. جیسے آٹا پڑ گیا, آپ دیکھیں گے نیچے آٹا ہے پانی میں لیکن پانی پر اس کا کوئی اثر نہیں ہے, تھوڑا سا کوئی معمولی اثر ہے, تو اس کے ذریعے آپ پاکی حاصل کر سکتے ہیں, وضو کر سکتے ہیں, غسل کر سکتے ہیں. لیکن اگر پانی کے اندر پاک چیز ہے اور اس کا غلبہ ہے, جیسے آپ نے چائے بنائی, پانی کے اندر چائے ڈالی تو پوری چائے کے نام ہی بدل گیا, نام ہی بدل گیا. تو اگر پاک چیز ہے اس کے ذریعے پانی کا نام ہی بدل گیا ہو تو ایسی صورت میں اسے پاکی حاصل نہیں کر سکتے, اگرچہ وہ پاک ہے, بذات خود پاک ہے لیکن اسے پاکی حاصل نہیں کر سکتے, کیونکہ اب اس کو چائے کہیں گے, پانی نہیں کہیں گے. تو پاک چیز اگر اس کے اثر کو نہ بدلے, پانی کے نام کو نہ بدلے, تو وہ پانی پاک ہی رہے گا, وہ ناپاک, وہ پانی اسے استعمال کر سکتے ہیں اور وضو کر سکتے ہیں. لیکن اگر اس پانی کے اس پاک چیز نے اثر کو بدل دیا, نام کو بدل دیا, تو ایسی صورت میں وہ چیز اس سے آپ وضو نہیں کر سکتے, غسل نہیں کر سکتے, لیکن استعمال کر سکتے ہیں دوسری چیزوں کے لیے. جیسے صابن وغیرہ پڑ جاتا ہے, آپ غسل کرتے ہیں, وضو کرتے ہیں, پانی میں صابن بھی ہے تو اس سے وضو کرنا جائز ہے, کیونکہ اس صابن نے پانی کے نام کو نہیں بدلا, وہ پانی پانی ہی ہے. اور اس میں تو اسی لیے اس طرح ان چیزوں کا دھیان رکھنا ضروری ہے اگر پاک چیز ہے. اسی طرح آپ دیکھیں گے تالاب وغیرہ میں کہ پانی کے اندر درختوں کے پتے وغیرہ ہیں یا مٹی نے پانی کا رنگ بدل دیا ہے, تو مٹی کے ذریعے پاکی حاصل کی جاتی ہے, تو پانی میں مٹی کا کوئی اثر زیادہ نہیں ہوتا ہے, تو مٹی والا پانی اس کے ذریعے پاکی حاصل کی جا سکتی ہے اور اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا ہے. اسی طرح درخت وغیرہ کے جو پتے پانی پڑے رہتے ہیں اس کے ذریعے تھوڑا سا وہ رنگ وغیرہ ایسا محسوس ہوتا ہے, تو اس سے بھی اس کے ذریعے بھی پاکی حاصل کی جا سکتی ہے جب تک کہ پانی کا وہ نام ہی نہ بدل جائے, کیونکہ یہ چیز وارد ہوتی رہتی ہے. اسی طرح جھوٹا پانی, یعنی آدمی نے غسل کیا ہے یا وضو کیا ہے, اسی پانی سے آپ وضو کر سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے. جیسے کہ صحیح مسلم میں روایت ہے
کہ اللہ کے رسول میمونہ کے بچے ہوئے پانی سے وضو کرتے تھے، اور اسی طرح جانوروں کے، جو جانور کھانا جائز ہے جیسے گائے ہیں بکری ہیں، تو ان کا جھوٹا اگر اس میں پانی پیا گائے بکری وغیرہ نے، تو اسے بھی آپ وضو غسل کر سکتے، وہ بھی پانی پاک ہے. بلی کا جھوٹا، بلی نے کسی منہ میں پانی میں منہ ڈال لیا ہے، اسے بھی جائز ہے. اب درندے وغیرہ ہیں جیسے چیتا ہے، شیر ہے، اگر ان جانوروں نے پانی کے اندر منہ ڈال دیا ہے یا پی لیا ہے، تو اس کا استعمال کرنا جائز ہے کہ نہیں جائز ہے؟ اس میں دو قول ہیں، درندوں وغیرہ میں دو قول ہیں. صحیح ہے کہ ان کا بھی جھوٹا پاک ہے، کیونکہ دریا وغیرہ میں یا ندی وغیرہ میں، تالاب میں یہ آتے رہتے ہیں، اس کا کوئی اثر نہیں ہے. باقی رہا کتے کا جھوٹا یا اسی طرح سور کا جھوٹا، تو اس میں دو قول ہیں. راج قول یہ کہ ان کا جھوٹا ناپاک ہے، اس سے وضو کرنا صحیح نہیں ہے. کتے کا اور سور کا. گدھے کے پانی کے بارے میں بھی استعمال اختلاف ہے. اللہ کے رسول گدھے پر سواری کرتے تھے، تو اگر اس کا جھوٹا ناپاک ہوتا تو بیان کیا جاتا ہے. صرف کچھ علماء کہتے ہیں کہ اگر گدھے کا جھوٹا ہے، پانی پی لیا ہے، تو اس سے وضو آپ کر سکتے ہیں اگر دل چاہے تو. تو طہوریت مائن، پانی کا پاک ہونا، یہ چند چیزیں تھیں. وہ اباحت ہو، اس کا جائز ہونا، یعنی وہ آپ کی جائز ملکیت ہو، آپ نے کسی کا پانی چوری نہ کیا ہو، کسی کے پانی کو ہڑپ نہ کیا ہو. تو حنابلہ کے نزدیک، کن کے نزدیک؟ حنابلہ کے نزدیک، اگر آپ نے کسی کا پانی چوری کر لیا ہے، بوتل لے لیا ہے، یا کسی کنویں کو آپ نے ہڑپ کر لیا ہے، تو اس پانی سے وضو کرنا جائز نہیں ہے، کیونکہ جائز ہونا ضروری ہے، حلال ہونا ضروری ہے، تو وہ جائز نہیں ہے. لیکن امام شافعیوں کے نزدیک، مالکیوں کے نزدیک اور احناف کے نزدیک، اس پانی سے وضو جائز ہے، کیونکہ چوری کرنا یا پانی کو ہڑپ کرنا وہ ناجائز ہے، لیکن وضو کرنا جائز ہے، وضو سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، وہ پانی پاک ہے، پانی پاک سے وضو کیا جا سکتا ہے. لیکن آپ نے جو غلط کام کیا ہے، وہ اس کا پانی غصب کر لیا ہے یا آپ نے ہڑپ کر لیا، وہ حرام ہے، لیکن وضو جائز ہے. اسی طرح آپ نے کسی کی زمین چوری کر لی ہے، زمین ہڑپ کر لی ہے، تو وہ کام جو آپ نے کیا حرام ہے، لیکن اس زمین پر نماز پڑھنا جائز ہے. چوری کا کپڑا ہے، کپڑا حرام ہے، کام غلط ہے، لیکن اس میں نماز ہو گئی، نماز ہو گئی. جیسے غیبت کرنا کیا ہے؟ حرام ہے. روزے میں آپ غیبت کرتے ہیں، لیکن غیبت کے ذریعے آپ کا روزہ ثواب کم ہو جاتا ہے، لیکن روزہ ٹوٹتا نہیں ہے. کھانا حلال ہے، لیکن کھانے کی وجہ سے آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا جان بوجھ کر کے. تو جس چیز کا مباشر اسی چیز سے تعلق ہو، تو اس کا اس چیز پر اثر پڑتا ہے. لیکن غیبت روزے دار کے لیے بھی حرام ہے، غیر روزے دار کے لیے بھی حرام ہے، سب کے لیے حرام ہے. تو اسی طرح چوری کا تعلق باہر سے ہے، نماز سے اور وضو سے نہیں ہے. وہ غلط ہے، حرام ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن وضو کا ہونا نہ ہونا یہ پانی سے اس کا تعلق ہے اور چوری سے تعلق نہیں ہے. تو اس لیے جمہور علماء کے نزدیک اس پانی سے وضو صحیح ہے، لیکن حنابلہ کے نزدیک صحیح نہیں ہے. اسی لیے محمد بن عبد الوہاب یہ حنبلی تھے، اور اسی لیے انہوں نے اس چیز کی شرط لگائی کہ پانی کا پاک ہونا اور جائز ہونا ضروری ہے. لیکن جائز ہونے میں جیسا کہ بتایا گیا کہ دو قول ہیں، جمہور کا قول ہے کہ اس سے پانی، چوری کا پانی، اس سے وضو صحیح ہے، چوری بذات خود حرام اور ناجائز ہے، لیکن وضو صحیح ہے، اور حنابلہ کے نزدیک صحیح نہیں ہے. اس کے اندر کوئی اگر سوال ہو. بچے ہوئے پانی سے جائز، اگر آپ کے دل لگ رہی ہے. ہاں، عورتوں کا بھی. جیسے ایک حدیث ہے جس میں اللہ کے رسول نے منع فرمایا کہ آدمی عورت کے بچے ہوئے پانی سے نہ نہائے، اور اسی طرح عورت مرد کے بچے ہوئے پانی سے نہ نہائے. لیکن وہ حدیث علماء کہتے ہیں کہ ضعیف ہے. اگر ضعیف نہیں ہے تو اس کا معنی کراہت مکروہ کے معنی میں، حرمت کے معنی میں نہیں ہے، کیونکہ اللہ کے رسول نے میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، اور یہ صحیح مسلم کی روایت ہے، میمونہ رضی اللہ کے پانی، بچے ہوئے پانی سے آپ نے وضو کیا. اور اسی طرح ایک بڑا برتن تھا، وہ بھی شاید صحیح مسلم کی روایت ہے، تو اللہ کے رسول نے اس میں غسل کرنا چاہا، تو کسی عورت نے کہا اللہ کے رسول یہ پانی فنا عورت نے غسل کیا اور وہ جنابت کی حالت تھی، تو اللہ کے رسول نے فرمایا ان الماء لا یجنب یا لا یجنب، کہ پانی ناپاک نہیں ہوتا ہے یا جنبی نہیں کرتا ہے. تو نہانے کی وجہ سے جو چھینٹے وغیرہ پڑتے ہیں دوسرے برتن میں، اس کا کوئی اثر نہیں پڑتا ہے. یعنی آپ نہا رہے ہیں، بالٹی رکھی ہوئی ہے، پانی کسی نے بھر کے رکھا ہے، تو اس صورت میں وہ پانی ناپاک نہیں ہوگا. یا آپ نے غسل کر لیا، پانی بچا ہوا ہے، آپ کے چھینٹے بھی اس میں پڑے ہوں گے، لیکن وہ پانی ناپاک نہیں ہے، پاک ہے. و
واللہ اعلم. کوئی سوال ہے؟ جزاکم اللہ خیر. اللہ رب العالمین کہ اللہ رب العالمین ہمیں اچھی طرح سے وضو کرنے توفیق دے، اور اللہ رب العالمین ہمیں نیک اعمال کرنے توفیق دے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.